बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज की ये वीडियो फार्मेसी असिस्टेंट यानी कि कैटेगरी बी के स्टूडेंट्स के लिए है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि मैं कैटेगरी बी के स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी दिनों से वीडियोस बना रहा हूँ, तो उसी सिलसिले में आज की ये वीडियो मैं जो है रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो पिछली वीडियो में हमने जो टॉपिक पढ़ा था वो था ग्लाइकोसाइड्स, उसको कंप्लीट किया था पिछली वीडियोस में। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है वोलेटाइल आयल। सफ़र नंबर 130 है। तमाम स्टूडेंट्स हैं जो अपनी बुक्स अपने सामने रखें, बुक खोलें और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें, अल्लाह ताला को याद करें और मेरी वीडियोस जो है वो देखें, मेरी रिकॉर्डिंग जो है सुनें। इंशाल्लाह ताला आपको ये समझ आना शुरू हो जाएगी। तो उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, जो कैटेगरी बी के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप कोई भी वीडियो जो है वो मिस ना कर सकें। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो वोलेटाइल आयल का मतलब है उड़ने वाले तेल, या इसका दूसरा नाम जो है वो त्यारा तेल भी इसे कहते हैं। तो इसमें उसने लिखा है कि इन अदविया का मुताला जिनमें वोलेटाइल आयल्स हों फार्माकोगनोजी का अहम हिस्सा है, क्योंकि इनमें बेशतर अदविया फार्मेसी में इस्तेमाल होती हैं। तो इस बात को जहन में बिठा लें कि वोलेटाइल आयल्स जो हैं बड़ा ही फेवरेट टॉपिक है मेरा। इसमें जो अशिया आती हैं वो रोज़मर्रा यूज़ हो रही हैं। दारचीनी है, लौंग है, इलायची है, पुदीना है, सौंफ है। मेरा नहीं ख्याल कि इन चीज़ों का किसी को पता ना हो, लेकिन इनको अच्छी तरह याद करना ये एक अलहदा जो है ना बात है। बेशतर वोलेटाइल आयल अदविया, खुशबूयात और अतरियात के तौर पर अदविया साजी में इस्तेमाल होती हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि अगर किसी भी दवाई में इलायची का इस्तेमाल हो तो उसकी अपनी खुशबू होती है। पुदीने का इस्तेमाल किसी सिरप में हो तो उसकी एक अपनी अलहदा खुशबू होती है। तो इसका मतलब यह है कि अद्वियात में जो वोलेटाइल आयल्स का ग्रुप है, मसलन दारचीनी, लौंग, इलायची, पुदीना और सौंफ है, इनका इस्तेमाल खुशबू बढ़ाने के लिए भी किया जा सकता है। फिर भी बाज़ अदविया इलाज की करने की सलाहियत रखती हैं। ये वो अदविया हैं जो फ़िनोल पर मबनी है और जरासीम कुश और जरासीम महफूज रखने के लिए इस्तेमाल होती हैं। क्योंकि ये आम दर्जा हरारत पर खुला रखने से तबखीर हो जाते हैं, इसलिए वोलेटाइल ऑयल ईथर के तेल या इसेंशियल ऑयल कहलाते हैं। ये अद्वियात जो हैं इनके जो अर्क निकाले जाते हैं या अतरियात, इन अद्वियात के जो निकाले जाते हैं वो खुला रखने पर उड़ जाते हैं। जिस तरह आप पेट्रोल की एक बोतल है ना, तो उसका ढक्कन ऊपर से बंद ना करें तो वो पेट्रोल जो हवा में उड़ना शुरू हो जाएगा। तो सेम इसी तरह ये जो अद्वियात हैं इनके जो अर्क निकलते हैं, जो लिक्विड टाइप बनाते हैं, इनका निचोड़ निकालते हैं अद्वियात का, ये खुला रखने से उड़ जाती हैं। तो इसीलिए इन अद्वियात को वोलेटाइल आयल कहते हैं, यानी कि उड़ने वाले तेल। वोलेटाइल आयल, उड़ने वाले तेल, ये लफ्ज़ आपने इसका मैनी जो है आपने याद कर लेना है। उसूली तौर पर वोलेटाइल आयल बेरंग होते हैं, यानी ये कि पानी की तरह के होते हैं, इनका कोई रंग ख़ास नहीं होता। मगर वक्त गुजरने के साथ साथ तकसीद अमल, ऑक्सीडेशन की वजह से गहरे रंग के हो जाते हैं। यानी कि कुछ अरसा पड़े रहने की वजह से हवा की ऑक्सीजन के साथ इनका ऑक्सीडेशन का एक प्रोसेस होता है, वो हो जाता है और उसकी वजह से इनका जो रंग है वो डार्क हो जाता है। लिहाजा इनको खाकी अंबर शीशे की बोतलों में अच्छी तरह बंद करके रखना चाहिए और गोदाम में खुश्क जगह पर रखना चाहिए। इसलिए वो कह रहा है कि इनको शीशी में बंद करके रखना चाहिए ताकि हवा जो है इनको ना लगे, और गोदाम में भी नमी वाली जगह पर नहीं रखना, खुश्क जगह पर रखना है। इसमें जो क्वेश्चन है ये तो सारा जो जहाँ से मैंने स्टार्ट किया है ना, बेशतर वोलेटाइल अदविया खुशबूयात अतरियात के तौर पर अद्विया साजी में इस्तेमाल होती हैं। ये MCQs आ सकता है कि अद्विया साजी में मतलब वोलेटाइल अद्विया जो हैं वो अद्विया साजी में यूज़ होती हैं या किसी और मकसद के लिए यूज़ होती हैं, तो MCQs इसका बना सकता है। फिर ये फ़िनोल पर मबनी है, ये भी MCQs आ सकता है कि वोलेटाइल आयल फ़िनोल पर मबनी है, जरासीम कुश हैं या नहीं। ये सारी लाइंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बल्कि ये पूरा सफ़ा ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बड़ा ही फेवरेट है, आसान है, कोई इतना मुश्किल नहीं है। अच्छा, आगे उसने लिखा है कि वोलेटाइल आयल नबाताती इस्तेहाला प्लांट मेटाबॉलिज्म का नतीजा है। मेटाबॉलिज्म तमीरी और तखरीबी अमल के मजमुआ को मेटाबॉलिज्म कहते हैं। यानी कि किसी भी बॉडी में एक तमीरी अमल हो रहा होता है और एक तखरीबी अमल हो रहा होता है। तमीरी अमल को हम एनाबॉलिज्म कहते हैं और तखरीबी अमल को हम कैटाबॉलिज्म कहते हैं।
انابولزم وہ عمل یعنی کہ تعمیری عمل وہ عمل ہوتا ہے جس میں نئے ٹیشوز بن رہے ہوتے ہیں. کیٹابولک یعنی کہ تخریبی عمل وہ ہوتا ہے جس میں کہ پرانے ٹیشوز تباہ ہو رہے ہوتے ہیں. تو میٹابولزم اوور آل تعمیری اور تخریبی عمل کا مجموعے کو کہتے ہیں. تو میٹابولزم سے مراد یہ ہے کہ جو نئی چیزیں بن رہی ہیں پرانی ضائع ہو رہی ہیں وہ ساری میٹابولزم میں آتی ہیں. تو اس میں بھی اسی نے یہ بتایا ہے کہ وولٹائل آئلز نباتاتی استحالہ یعنی کہ پلانٹ کے میٹابولزم کا نتیجہ ہے. پلانٹ جو ہے میٹابولزم کے تحت ہی اس کو تیار کرتا ہے ان آئلز کو. تیل عام طور پر مخصوص تیل پیدا کرنے والے خلیوں میں موجود ہوتا ہے جیسے کہ پیرنکائی کے تیل پیدا کرنے والے خلیے یا غدود. پیرنکائی یہ سیلز کی قسم ہے, جو خلیے ہیں ان کی ایک قسم ہے, تو اس میں یہ تیل پیدا کرنے والے خلیے یا غدود ہوتے ہیں. علم الادویہ میں وولٹائل آئلز کا استعمال در حقیقت ان کی مخصوص بو کی وجہ سے ہے. بعض وولٹائل آئلز جراثیم کش کے طور پر یا جوابی سوزش پیدا کرنے والے کے طور پر استعمال ہوتے ہیں, لیکن بیشتر تیل خوشبویات اور یا عطریات کے طور پر استعمال ہوتے ہیں. یہ کہ پہلے جو میں نے آپ کو بتایا کہ خوشبو کے طور پر ان کا استعمال کیا جاتا ہے. وولٹائل آئل مخصوص طبعی خصوصیات رکھتے ہیں, مثلاً کثافت, حرکت, موتفی, عدد نما اور نقطہ ابال وغیرہ, جس کی وجہ سے یہ شناخت ہوتے ہیں. یعنی کہ ان کی کثافت جو ہے اور نقطہ ابال جو ہے وہ علیحدہ علیحدہ ہے, اسی وجہ سے ان کی شناخت ہوتی ہے کہ کسی چیز کا نقطہ ابال کم ہے, کسی کا زیادہ ہے. کثافت یعنی کہ یہ کوئی اپنی جگہ جو گھیرتی ہیں, کوئی کم گھیرتی ہے, کوئی زیادہ ہے. یہ پانی میں کم حل پذیر ہوتے ہیں, پانی میں یہ اچھی طرح حل نہیں ہوتے مگر مخصوص رنگ اور بو پیدا کرتے ہیں. دوسری طرف وولٹائل آئلز نامیاتی محلل مثلا الکوہل, کلوروفارم اور ایتھر میں حل پذیر ہیں. یہ ایم سی کیوز آ سکتا ہے کہ وولٹائل آئلز پانی میں حل پذیر ہیں یا نہیں ہیں, تو یا کس چیز میں حل پذیر ہیں, پانی میں ہے یا الکوہل, کلوروفارم یا ایتھر میں ہے. تو اس میں آپ نے یہ ایم سی کیوز آ سکتا ہے, یہ یاد کرنا ہے کہ وولٹائل آئلز نامیاتی محلل مثلا الکوہل, کلوروفارم اور ایتھر میں حل پذیر ہیں. ٹھیک ہے. الکوہل میں ان کا محلول سرکاری سپریٹ یا اسینسز بناتا ہے جو ہاضمہ کی دوا کاربونیٹیو کے طور پر استعمال ہوتا ہے. یعنی کہ سپریٹ بنانے میں بھی اس کا استعمال ہوتا ہے, اور ہاضمے کی ادویات یعنی کہ کاربونیٹیو مکسچر جو ہوتے ہیں نا, ایک مشہور ہوتا ہے سیرپ کاربونیٹیو مکسچرز کے نام پر, ان میں بھی ان کا استعمال کیا جاتا ہے. ادویہ سازی میں استعمال کے علاوہ وولٹائل آئلز کا استعمال خوشبویات, یہ جو کہ پہلے بھی اس نے بتایا, عطریات, کھانوں میں, مسالہ جات میں بھی ہوتا ہے. یعنی کہ کھانوں میں مسالے میں آپ دار چینی, لونگ, الائچی اور سونف کا استعمال کرتے ہیں, اکثر گھروں میں عام اس کا استعمال ہوتا ہے. وولٹائل آئلز یا اس کے ترکیبی جزو اگر ہوا میں کھلے رکھے جائیں تو مکمل طور پر تبخیر ہو جاتے ہیں. تبخیر ہونا یعنی اڑنا, وہ میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ وولٹائل آئلز کا مطلب ہی یہ ہے کہ اڑنے والے تیل. اسی خصوصیت کی بنا پر یہ معین تیلوں فکسڈ آئل سے شناخت ہوتے ہیں. ان کا دوسرا نام فکسڈ آئل بھی ان کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. پودوں سے وولٹائل آئلز کو حاصل کرنے اور خالص بنانے میں جو طریقہ کار استعمال ہوتے ہیں, ان میں بھاپ سے کشید باقاعدہ اور تقریبی کشید, خلائی کشید, محلل سے نچوڑنا اور استخراج کرنا شامل ہیں. یہ جو بھاپ سے کشید, باقاعدہ, تقریبی کشید, خلائی کشید, محلل سے نچوڑنا اور استخراج کرنا, یہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے. یہ آگے جا کے انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بارے میں بھی ڈیٹیل سے بتاؤں گا, کیونکہ اگر یہ میں نے ادھر شروع کر لیا تو پھر ہمارا جو یہ والا جو لیکچر ہے وہ کافی لمبا ہو جائے گا. فی الحال آپ نے یہ لفظ جو ہے, یہ لائنیں یاد کر لینی ہیں کہ اس طریقے سے وولٹائل آئلز حاصل کیے جاتے ہیں. اس کا میں آگے آپ کو نا ڈیٹیل میں بتا دوں گا. وولٹائل آئلز کی نا میں اگلے صفحے پہ جانے سے پہلے بتا دوں کہ اس کی ڈیفینیشن آ سکتی ہے کہ وولٹائل آئلز پر نوٹ لکھیں. تو اس میں ایک میں نے آسانی کے لیے ادھر ڈیفینیشن لکھی بھی ہے کہ ایسی ادویات جن میں ایسے تیل ہوں جو ہوا میں کھلا رکھنے سے خود بخود تبخیر ہو جائیں, تیارہ تیل یا اڑنے والے تیل کہلاتے ہیں. تو یہ بھی آپ اس لائن کو یاد کر سکتے ہیں. اچھا, آگے اس نے لکھا ہے کہ وولٹائل آئلز کو ان کے بنیادی جزو کی کیمیائی ساخت کی بنا پر, جس کی بنا پر دوا فارمیسی میں استعمال ہوتی ہے, وولٹائل آئلز کی تقسیم کی گئی ہے جو درج ذیل ہے. اچھا, یہ جو تقسیم ہے یاد کرنے میں کوئی اتنی زیادہ مشکل تو نہیں ہے, لیکن تھوڑی سی مشکل ہے. یہ آپ نے ترتیب سے اسی طرح یاد کرنی ہے. تو نمبر 1 پر ہے ہائیڈرو کاربن وولٹائل آئل, نمبر 2 ہے الکوہل وولٹائل آئل, نمبر 3 ہے ایسٹر وولٹائل آئل, نمبر 4 پہ ہے ایلڈیہائڈ وولٹائل آئل, نمبر 5 پر ہے کیٹون وولٹائل آئل, نمبر 6 پر ہے فینول وولٹائل آئل, نمبر 7 پر ہے فینولک وولٹائل آئل, اور نمبر 8 پر ہے متفرق وولٹائل آئل. تو یہ آپ نے اسی ترتیب سے یاد کرنے ہیں. میں نے بھی رٹا ہی لگایا تھا اس کو, اور مجھے انشاءاللہ تعالیٰ آج بھی یاد ہی ہیں تقریباً اللہ کے فضل سے.
تو آپ نے اس کو اسی طرح یاد کرنا ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، آج کا جو ہے وولٹائل آئل کے بارے میں تھا۔ تو امید ہے آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا، بہت ہی فیورٹ ٹاپک ہے میرا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اسٹوڈنٹس کا بھی ہونا چاہیے، کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں جو روزمرہ استعمال ہو رہی ہیں، اس کا کسی نہ کسی طریقے سے ہمیں ان کا واسطہ ہمارے ساتھ پڑ رہا ہے، تو یہ آپ نے اچھی طرح یاد کرنی ہے، اور پیپرز کے حوالے سے بھی بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اور پریکٹیکل کے حوالے سے بھی بہت امپورٹنٹ ہے۔ پریکٹیکل میں بھی دار چینی، لونگ، الائچی، پودینہ، سونف وہ آگے رکھ کے پوچھ لیتا ہے ان میں سے کوئی بھی چیز کہ یہ کیا ہے، ان کے استعمال جو ہیں وہ بتائیں ہمیں۔ تو جاتے ہوئے پھر آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کے آئیکن کو دبائیں، تاکہ اس طرح کی جو ویڈیوز ہیں آپ کو ملتی رہیں۔ اب اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔